السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج بتاریخ 18 اگست 2024 بروز اتوار صبح 11:30 بجے مدرسہ محمدی اسکول کے اندر کمپیوٹر لیب کی افتتاح کی گئی. کمپیوٹر لیب کا انوگریشن کیا گیا. مدرسہ محمدی کے سچیو ناظم محمد رفیق صاحب بھاٹی نے اپنے ہاتھوں سے ریبن کاٹ کر کے کمپیوٹر لیب کی افتتاح کی. اس افتتاح کے دوران الحمدللہ مدرسہ محمدی کے صدر اظہر الدین بھاٹی صاحب موجود رہے. محمدی مسجد کے صدر محمد اسلم صاحب بھاٹی بھی موجود رہے. انوگریشن میں مدرسہ محمدی کے پردھانیادھیاپک ہیڈ ماسٹر محمد ندیم چوہان بھی موجود تھے. مدرسہ محمدی کے دوسرے افراد بھی اس انوگریشن اس افتتاح میں موجود تھے. مسجد توحید کے امام شیخ نظر الحق صاحب عصری اور اسی طریقے سے مسجد محمدی کے امام شیخ عادل رحمانی جو ہے اس افتتاح کے اندر موجود تھے. محمد آصف بھاٹی محمد ساجد خان بھی اس افتتاح کے اندر مدرسہ محمدی اسکول کے اندر موجود رہے. مدرسہ محمدی کے ذمہ داران نے الحمدللہ بچوں کو کمپیوٹر سیٹوں پہ بٹھا کر کے بچے اور بچیاں لڑکے اور لڑکیاں دونوں کو اس بات کی طرف رہنمائی کی ہدایت کی کہ بچے جو ہیں اب کمپیوٹر لیب کے اندر کمپیوٹر سیکھ کر کے اعلیٰ تعلیم اور بہترین تعلیم کمپیوٹر کی حاصل کریں. رحمت تیری چاہوں بھر کرتا ہے تو برکتوں سے دامن بھرتا ہے تو ویستا مشتکستا انتا بام ہے تکستا وہت انزاغا گبیتا انچکت انستی حلفا اللہ اللہ